خدا حافظ اے بیٹی، آج تو اس گھر سے جاتی ہے۔ خدا حافظ اے بیٹی، آج تو اس گھر سے جاتی ہے۔ جدائی تیری ماں باپ اور بہنوں کو رلاتی ہے۔ خدا حافظ اے بیٹی، آج تو اس گھر سے جاتی ہے۔ خدا حافظ۔ یہی دستور دنیا ہے، یہی رسم زمانہ ہے، یہی دستور دنیا ہے، یہی رسم زمانہ ہے۔ دلہن بن کر ہر ایک بیٹی کو ایک دن گھر سے جانا ہے، کو ایک دن گھر سے جانا ہے۔ یہ سنت ہے جناب فاطمہ بنت پیمبر کی، یہ سنت ہے جناب فاطمہ بنت پیمبر کی۔ اے بیٹی، یہ روایت ہے رسول اللہ کے گھر کی۔ خدا حافظ اے بیٹی، آج تو اس گھر سے جاتی ہے۔ خدا حافظ۔ میری نور نظر تو یاد رکھنا اس روایت کو، میری نور نظر تو یاد رکھنا اس روایت کو۔ نبی نے جس گھڑی رخصت کیا خاتون جنت کو، کیا خاتون جنت کو۔ سبق ان کو دیا تھا دین داری کا، صداقت کا۔ سبق ان کو دیا تھا دین داری کا، صداقت کا۔ خدا کی بندگی کا اور شوہر کی اطاعت کا۔ خدا حافظ اے بیٹی، آج تو اس گھر سے جاتی ہے۔ خدا حافظ۔ یہی میری تمنا ہے، یہی میری نصیحت ہے، یہی میری تمنا ہے، یہی میری نصیحت ہے۔ اسی میں تیری عظمت ہے، اسی میں تیری عزت ہے، اسی میں تیری عزت ہے۔ تو ایک اچھی دلہن بن کر صدا سسرال میں رہنا، تو ایک اچھی دلہن بن کر صدا سسرال میں رہنا۔ خدا جس حال میں رکھے تجھے اس حال میں رہنا۔ خدا حافظ اے بیٹی، آج تو اس گھر سے جاتی ہے۔ خدا حافظ۔
سسر اور ساس کو ماں باپ سے بھر کر سمجھنا تو سسر اور ساس کو ماں باپ سے بھر کر سمجھنا تو اے بیٹی اب انہیں کے گھر کو اپنا گھر سمجھنا تو کو اپنا گھر سمجھنا تو سبھی کے ساتھ پیش آنا مروت سے محبت سے سبھی کے ساتھ پیش آنا مروت سے محبت سے نہ ہونا عمر بھر غافل کبھی شوہر کی خدمت سے خدا حافظ اے بیٹی آج تو اس گھر سے جاتی ہے خدا حافظ نہ کرنا آرزو تو اچھے کپڑوں کی نہ زیور کی نہ کرنا آرزو تو اچھے کپڑوں کی نہ زیور کی وہ شے مل جائے گی خود ہی جو ہے تیرے مقدر کی جو ہے تیرے مقدر کی نہ دل میں شوق ہو فلموں کا تیرے اور نہ فیشن کا نہ دل میں شوق ہو فلموں کا تیرے اور نہ فیشن کا اے بیٹی سادگی میں نام ہوتا ہے سہاگن کا خدا حافظ اے بیٹی آج تو اس گھر سے جاتی ہے خدا حافظ ہمیشہ تو شریعت اور سنت پر عمل کرنا ہمیشہ تو شریعت اور سنت پر عمل کرنا رسول اللہ کے پیغام رحمت پر عمل کرنا میرے رحمت پر عمل کرنا نہ ہرگز دیکھنا تو عیش و عشرت کا یہاں سپنا نہ ہرگز دیکھنا تو عیش و عشرت کا یہاں سپنا بنانا پارسائی اور غیرت کو لباس اپنا خدا حافظ اے بیٹی آج تو اس گھر سے جاتی ہے خدا حافظ اے بیٹی آج تو اس گھر سے جاتی ہے جدائی تیری ماں باپ اور بہنوں کو رلاتی ہے خدا حافظ اے بیٹی آج تو اس گھر سے جاتی ہے خدا حافظ